السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. پہلے تو یہ خیال تھا کہ شاید آج میں کچھ بات اس وقت نہ کر سکوں، لیکن پھر اللہ کے فضل سے اپنے اندر یہ ہمت میں نے محسوس کی کہ میں کچھ تھوڑی دیر آپ سب سے کچھ عرض کر سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ صحیح نیت کے ساتھ مفید باتیں کہلوا دی. دو دن سے جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ اسی آیت کی روشنی میں روزے سے متعلق ہے. آج ایک اور پہلو سے کچھ بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. انسان کی جو حیثیت ہے اس دنیا میں، اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے آپ کسی اچھے سے مکان پر نظر ڈالیں، عالیشان بنگلہ ہو، آپ دیکھیں گے کہ اس میں ملازموں کے رہنے کی بھی جگہ ہے، گاڑی کھڑی کرنے کی بھی جگہ ہے، کمرے ہیں، مختلف بیڈ روم ہیں، کچن ہے، ڈرائنگ روم ہے، لیونگ روم ہے، باورچی خانہ ہے، فرنیچر ہے، قسم قسم کے برتن ہیں، فریج ہے، ایئر کنڈیشن ہے، پنکھے ہیں، خوبصورت جھاڑ فانوس ہیں، سجاوٹ کے لیے بھی اور صحت کے خیال سے بھی طرح طرح کے پودے لگے ہوئے ہیں، گارڈن ہے، چمن ہے، باغیچہ ہے، سوئمنگ پول ہے، تالاب ہے. بنگلے کے پیچھے سے ایک نہر بھی جاری ہے جس میں مچھلیاں پلی ہوئی ہیں. طرح طرح کے پرندے بھی ہیں اور شوق کے لیے کچھ جانور بھی پال رکھے گئے ہیں، اور اس طرح کی سینکڑوں چیزیں ہیں چھوٹی بڑی جو بنگلے میں ہم کو ادھر ادھر گھومنے پھرنے میں نظر آتی ہیں. لیکن یہ بات ایک معمولی ہی سمجھ رکھنے والا انسان بھی آسانی سے سمجھ سکتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جاندار اور بے جان جو اس بنگلے میں اور اس کے آس پاس رکھی گئی ہیں، فٹ کی گئی ہیں، سجائی گئی ہیں، پالی گئی ہیں، یہ تو اصل میں اس بنگلے میں رہنے والوں کے آرام کے لیے، ان کی ضرورت کے لیے چیزیں رکھی گئی ہیں. کچھ چیزیں وہ ہیں کہ جن کی آوازوں سے رہنے والوں کو سکون ملتا ہے، کچھ چیزوں کو دیکھنے سے سکون ملتا ہے،
کچھ چیزوں کے استعمال کرنے کی ضرورت پڑتی ہے رہنے والوں کو. تو اصل تو مقصد ہے اس پورے بنگلے کا اور اس میں رکھی ہوئی تمام چیزوں کا وہ لوگ ہیں جن کے لیے یہ بنگلہ بنا ہے. اگر کوئی بنگلہ تو بہت عمدہ سا بنا ہوا آپ دیکھیں اور لیکن اس میں کوئی رہنے والا ہی نہ ہو تو آپ کے ذہن میں خود سوال پیدا ہوگا کہ بھئی یہ کس نے بنایا, کیوں بنایا, کس کے لیے بنایا. تو اگر آپ اسی کو ذرا سا انلارج کر کے ایک نظر تو ڈالیے ذرا اس پوری دنیا پر, یہ پہاڑ, یہ سمندر, یہ ہوائیں, یہ باغات, یہ پیڑ پودے, یہ پھل پھول, یہ سبزیاں, یہ چہچہاتے ہوئے پرندے, اور یہ لاکھوں کروڑوں چیزیں جو آخر اس دنیا میں ہیں, یہ سورج, یہ چاند, یہ زمین, یہ آسمان, یہ ستارے, یہ بادلوں کا آنا جانا, یہ رات دن کی گردش, یہ سب کچھ تو دراصل انسان کے لیے. انسان ان میں سے کسی چیز کے لیے نہیں بنا. یہ ساری چیزیں تو ہماری ضرورتوں کے لیے, ہمارے آرام کے لیے, ہماری خدمت کے لیے بنائی گئی. یہ اتنا اونچا مقام انسان کو کیسے حاصل ہو گیا؟ کیا خاص بات ہے انسان کے اندر جس کی وجہ سے اس کو اتنی ٹاپ پوزیشن اس دنیا میں حاصل ہوئی؟ ایک غریب سے غریب انسان بھی ایک اندھا, لولا, لنگڑا, بہرا, گونگا, اپاہج انسان بھی تو کہہ سکتا ہے کہ آسمان بھی میرے لیے بنا ہے, زمین بھی میرے لیے بنی ہے, سورج اور چاند بھی میرے لیے بنے ہیں, یہ پہاڑ میرے لیے بنے ہیں, سب کچھ میرے لیے بنا ہے. یہ اتنی بڑی پوزیشن انسان کو کیسے ملی؟ یہ ضرور سوچنا چاہیے. کچھ سنجیدہ سوالات, کچھ سیریس سوالات ہیں جو ہر آدمی کے دل و دماغ میں آنے چاہیے اور ان کا جواب اس کو تلاش کرنا چاہیے. وہ انسان ہی کیا جو کھا رہا ہے, پی رہا ہے, سب چیزوں کو استعمال کر رہا ہے اور وہ ایک بار بھی نہیں سوچتا کہ یہ چیزیں میرے لیے بنی ہیں تو مجھے اتنا اونچا مقام کیسے حاصل ہو گیا, مجھ میں کیا خاص بات ہے؟ حالانکہ بہت سی پہلوؤں سے تو میں تو کمتر ہوں. سورج, چاند, زمین, آسمان, سب کے سائز بھی مجھ سے بڑا, سب کی عمر بھی مجھ سے بڑی, سب کا وزن بھی مجھ سے بڑا, پھر آخر یہ میرے اندر کیا خاص بات ہے؟ یہ سوچنا چاہیے. آج کل کے ماحول میں ایک بہت بڑی مصیبت یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ اہم اور سیریس سوالات ہیں ان کا کہیں تذکرہ ہی نہیں ہوتا, نہ گھروں میں, نہ اسکول کالج میں. ایسی چیزیں پڑھائی جاتی ہیں کہ وہ زیادہ تر ریلیونٹ ہی نہیں ہوتی, انہی میں بیچارہ بچے اور بچیوں کی, نوجوانوں کی ساری عمر گزر جاتی. کچھ بہت ہی فنڈامنٹل, بہت بنیادی سوالات ہیں جن کی طرف آج کے انسان کی توجہ نہیں جا رہی. قرآن نے ان سوالات کو اٹھایا ہے. بار بار قرآن مجید نے اس قسم کے سوالوں کو اٹھایا ہے. تو آج ایک سوال اس میں سے ہم لیتے ہیں کہ آخر انسان ہمیں یہ پوزیشن, اتنی زبردست پوزیشن کیسے حاصل ہو گئی, ہم میں کیا خاص بات ہے؟ وہی میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم میں کیا خاص بات ہے. دیکھیں, انسان جو ہے وہ ایک عجیب و غریب قسم کی مخلوق ہے جس میں بالکل الگ الگ اور متضاد قسم کی چیزوں کو ایک ساتھ جمع کر دیا گیا ہے. ایک حیثیت سے تو ہم لوگ
एक एनिमल हैं, जानवर हैं, इंसान एक जानवर है। हमारा जो जिस्म है, इसके जो ऑर्गन्स हैं, वो जानवरों के से आगा हैं। जानवर भी खाता है, उसको भी भूख लगती है, हमको भी भूख लगती है, हमें भी खाने की जरूरत है। उसको भी, वो भी पीता है, उसको भी प्यास लगती है, हमको भी लगती है, हम भी पीते हैं। वो भी सोना चाहता है, हम भी सोना चाहते हैं। उसको भी मेल को फीमेल की जरूरत है और फीमेल को मेल की जरूरत है। नर को मादा की जरूरत पड़ती है, मादा को नर की, और उसी से नस्ल चलती है उसकी भी। यही हमारा भी हाल है। तो इन सब पहलुओं के लिहाज से तो हम एक जानवर हैं। वही ख्वाहिशात जो उसकी हैं वही हमारी हैं, वही जरूरियात जो उसकी हैं वही हमारी हैं। हम फर्क यह है कि जरा ज्यादा एक सोफिस्टिकेटेड, ज्यादा एक डेवलप शक्ल में हम अपनी उन ख्वाहिशात को पूरा करते हैं। हमें पका हुआ खाना चाहिए, जानवर कच्चा गोश्त, कच्चे सब्जी, सच्ची घास खा लेता है। हमें बिस्तर चाहिए, मकान चाहिए, जानवर कहीं भी लेट के सो जाता है। लेकिन बहरहाल इस एतबार से हम जानवर हैं। लेकिन क्या हम सिर्फ जानवर ही हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है? अब जरा सोचिए, क्या आपको इसका तजुर्बा नहीं होता और हो ही नहीं सकता कि ना होता हो, कि आपको खुद खाकर कभी इतनी खुशी नहीं होती जितना किसी खास जरूरतमंद भूखे को खिलाकर होती है? आप उस भूखे को जानते भी नहीं, कोई रिश्ता नहीं, कोई जान पहचान नहीं। आपके सामने कोई शख्स आता है जो कई दिन का फाके से है, आप तड़प जाते हैं और आप जरूर अपना खाना उसे उसको पेश कर देते हैं, खिला देते हैं। हो सकता है कि आपके पास उस सफर में उतना ही खाना हो जितना आपने खिला दिया, और अब आप भूखे रह जाएंगे, मगर इसके बावजूद कि आपने अपना खाना उसको खिला दिया, खुद नहीं खाया, इसके बावजूद आपको एक अजीब तरह की खुशी मिलती है जब आप किसी भूखे को खाना खिला देते हैं, किसी प्यासे को पानी पिला देते हैं। ये खुशी क्यों हुई आपको? क्या आप महसूस नहीं करते हैं कि रमजान की इन रातों में किसी वक्त किसी इंफरादी या इज्तिमाई दुआ में आपके आंसू निकलते हैं, आप रो रो कर दुआ करते हैं, तौबा करते हैं, माफी मांगते हैं, अपने रब को मनाने की कोशिश करते हैं, और उन आंसुओं की वजह से रोते रोते अचानक आपको ऐसा लगता है कि आपके अंदर एक कोई ठंडक सी पड़ गई, किसी ने बर्फ के पानी से आपके कलेजे को धो दिया? ये क्या चीज है? ये इस बात की अलामत है कि आप सिर्फ जानवर नहीं हैं, आपके अंदर एक और हिस्सा है, वो जो आपकी रूह है। ये रूह जो है ये फरिश्तों से मिलती जुलती है, ये आसमानों से आई है, अल्लाह ताला की जात से निकली है, और एक खास इसकी वजह से आपके अंदर एक खास रूहानियत है जो किसी जानवर में नहीं होती। तो अब आप दो चीजों का मजमुआ बन गए, हम सब दो चीजों का मजमुआ बन गए। एक तरफ हम, हमारा वजूद का एक हिस्सा है हैवानी, जानवरों वाला, और हमारे अपने वजूद का एक और हिस्सा है फरिश्तों वाला, रूहानी, रब्बानी, नूरानी हिस्सा। इसकी जो गिज़ा है वो ये खाना पीना नहीं है, इसकी गिज़ा है नेक काम, अच्छे काम। वो अच्छे काम चाहे इबादात की लाइन के हों, चाहे माँ बाप की खिदमत, बच्चों
کا پیار غریبوں کی خدمت کسی یتیم بچے کے آنسو پوچھنا اس کی اچھی تعلیم کا بندوبست کرنا وغیرہ وغیرہ یہ ہے اس کی غذا اب ہوتا یہ ہے کہ ہم چونکہ ماحول بہت خراب ہے اور ہمیں کچھ اکثر باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے تو اس کے اثر سے دھیرے دھیرے یہ ہمارے وجود کا یہ جو حصہ ہے جانوروں والا یہ ہم پر غالب آ جاتا ہے اسی لیے ہم بہت سی حرکتیں ایسی کرتے ہیں جس سے ہم کو الجھن ہوتی ہے انہی کو گناہ کہتے ہیں اور ہمارا وجود کا جو دوسرا حصہ ہے روحانی نورانی ربانی ملکوتی وہ ایک دم کمزور پڑ جاتا ہے کیونکہ اس جانوروں والے حصے کو تو خوب غذا ملتی ہے کم سے کم دن میں تین بار تو ملتی ہی ہے اور درمیان میں بھی کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے تو جس اس جانوروں والے وہ جو حصے کو تو خوب غذا ملتی ہے وہ تو موٹا تکڑا تندرست ہو جاتا ہے اور اس لیے اس کے تقاضے ہر وقت دل و دماغ پر چھائے رہتے ہیں اور وہ جو دوسرا پہلو ہمارا اس کو غذا ملتی نہیں اس کی غذا ہے اچھی نماز رکوع سجدے تلاوت نیک کام یہ اس کی غذا ہے اللہ کو یاد کرنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کرنا جنت دوزخ کو یاد کرنا آخرت کو یاد کرنا اب یہ تو ہوتا نہیں ہماری زندگی میں اس لیے وہ والا پہلو بالکل کمزور ہو جاتا ہے ایک دم لاغر ہو جاتا ہے بے جان ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے پھر ہمارا حال یہ ہو جاتا ہے کہ ہم کو اب نماز میں دل نہیں لگتا ذکر میں دل نہیں لگتا تلاوت میں دل نہیں لگتا نیک کام سے طبیعت گھبراتی ہے اور برے کاموں کی طرف طبیعت چلتی ہے تو بس اب رمضان اللہ میاں نے عجیب قسم کا ایک مہینہ دیا اوور ہالنگ کا مہینہ سروسنگ کا مہینہ کہ ہم اپنے آپ کو ریپیئر کریں اس لیے اس میں ایک ایسا پروگرام اللہ تعالیٰ نے بنا کر دے دیا کہ اس میں جسم کو حیوانی پہلو کو جانوروں والے پہلو کو طاقت پہنچانے والی جو غذائیں ہیں ان کو تو کم کر دیا اب دو ہی وقت رہ گئے کھانے کے اور جو روح کی غذائیں ہیں ان کو بڑھا دیا ان کا ماحول بن گیا تو اب رمضان میں معمولی سے معمولی ایمان والا بھی عام دنوں کے مقابلے میں قرآن زیادہ پڑھ لیتا ہے نمازیں پڑھ لیتا ہے رکوع سجدے کر لیتا ہے کچھ تسبیح پڑھ لیتا ہے کچھ دعا مانگ لیتا ہے بہت سے لوگ تہجد بھی پڑھ لیتے ہیں اور جو جسم کی غذا ہے وہ کم ہو گئی روح کی غذا بڑھ گئی تو یہ ایک طرح سے ہمارا بیلنس جو بگڑا ہوا ہے اس کا ری الائنمنٹ ہوتا ہے آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی گاڑی میں ایک وائبریشن ہونے لگتا ہے ہلنے لگتی گاڑی اور آپ کس میکینک کو دکھاتے ہیں میکینک کہتا ہے بھائی اس میں اس کا الائنمنٹ کرنے کی ضرورت ہے الائنمنٹ گڑبڑ ہو گیا ہے تو یہ بالکل ہماری پورے وجود کا ایک الائنمنٹ ہے جو رمضان میں ہم سے کروایا جاتا ہے تاکہ ہم پھر سے بیلنس ہو جائے ہمارے اندر ان دونوں پہلوؤں کے درمیان اب جس کی روحانیت طاقتور ہو گئی اور جانوروں والا پہلو اس کے مقابلے میں کچھ کمزور ہو گیا وہ تقوی والا کہا جاتا ہے یعنی اس کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو ہی جائے گی کہ وہ پھر گناہوں سے نفرت کرنے لگے گا کیونکہ جس کا جو روحانی پہلو فرشتوں والا پہلو طاقتور ہو جاتا ہے اسے فطری طور پر گناہوں سے الرجی ہو جاتی
جب تک انسان کی طبیعت کو بھی گناہوں سے گھن آنے لگے پھر شریعت کا حکم جان کر اکثر انسانوں کے لیے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا مشکل ہوتا ہے. یہ بہت اہم بات ہے, بہت اہم بات ہے. انسان کے اوپر جو چیز رول کرتی ہے اور گورن کرتی ہے وہ اس کی طبیعت ہے, اس کی طبعی خواہشات ہیں, اس کی طبیعت کی پسند ہے. اب انسان کو اگر ایسا مزاج بن جائے کہ ایمان, اسلام اور اسلامی اعمال, نیک کام, یہ اس کو اچھے لگنے لگے تو ان کاموں کا کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور جن چیزوں کو ہم گناہ کہتے ہیں یہ اگر برے لگنے لگے, اندر سے طبیعت ہی ان کو ڈس لائک کرنے لگے, تو پھر ان چیزوں سے اپنے آپ کو روک لینا آسان ہو جاتا. ورنہ اگر طبیعت کا حال یہ ہو کہ اندر سے طبیعت تو انہی چیزوں کو پسند کر رہی ہے مگر چونکہ اللہ نے اس کو منع کیا ہے, اس سے منع کیا ہے, اس لیے ہم اپنے آپ کو اس سے روک رہے ہیں. بلا شبہ پہلا درجہ تو یہی ہے, شروعات تو یہیں سے ہوتی ہے, لیکن تنہا اس کے سہارے پوری زندگی گناہوں سے بچنا یہ ذرا مشکل ہوتا ہے. شاید اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگتے تھے اور ہم لوگوں کو یہ دعا سکھائی انہوں نے, وہ یہ کہ اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا, ایمان اور ایمانی اعمال کو اللہ ہمارے لیے ہمیں یہ اچھے لگنے لگے, ہم کو پسند آ جائیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہم ڈیکوریٹ کر دیجئے ہمارے ذہنوں میں. وَكَرِّهِ لَيْنَ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, اور اللہ کفر کو, نافرمانی کو اور گناہوں کو اللہ ہم اندر سے ناپسند کرنے لگے, ایسا ہم کو بنا دیجئے, ناپسند کرنے لگے, ہمیں کراہت ہونے لگے. اب جیسے گندگی سے آدمی صرف اس لیے نہیں بچتا کہ وہ شرعی طور پر اپنا پاک ہو جائیں گے بلکہ اس لیے بچتا ہے کہ بھئی ہمیں انسان کو گندگی بری لگتی ہے, تو برے لگنے لگے ہم کو وہ تمام کام جو گناہ کے درجے میں آتے ہیں. یہ برے تب لگیں گے جب ہمارا جو جانوروں والا پہلو ہے وہ تھوڑا سا اس کی طاقت کم ہو, اور دوسرا جو پہلو ہے وہ ذرا اس کی طاقت بڑھ جائے تو خود بخود برے لگنے لگیں گے. یقین مانیے کہ بالکل برے لگیں گے, اور یقین مانیے کہ پھر اچھے لگیں گے وہ اعمال, وہ کام جو اب بڑے مشکل لگتے ہیں, مزہ آنے لگے گا. جب آدمی کو کسی کام میں مزہ آنے لگتا ہے تو پھر وہ اس میں تھکتا نہیں ہے. کسی کو میچ دیکھنے میں مزہ آ رہا ہے, کسی کو میچ کھیلنے میں مزہ آ رہا ہے, کسی کو پتنگ اڑانے میں مزہ آ رہا ہے, سخت گرمی ہے اور وہ میچ کھیل رہا ہے, پتنگ اڑا رہا ہے, تو گرمی میں پسینے پسینے میں ہوا جا رہا ہے, ہر کچھ دیر کے بعد پانی پیتا ہے وہ, لیکن پھر بھی اس کو مزہ آ رہا ہے. تو یہ جو مزہ آنے والی کیفیت ہے, جب ہمارے اندر روحانی پہلو طاقتور ہو جائے گا تو نماز میں مزہ آنے لگے گا, تلاوت میں مزہ آنے لگے گا, اللہ کی یاد میں مزہ آنے لگے گا, گھر کے کاموں میں مزہ آنے لگے گا. ایک تو اس طرح ہوتا ہے کہ عورت گھر کے کام کریں عورتیں, اور وہ مصیبت سمجھ کے کریں, بڑبڑاتے ہوئے کریں, اچھا نہ لگے ان کو, بالکل اچھا نہ لگے کچن میں کھڑے ہو کے کھانا پکانا, گھر کو صاف کرنا, یہ سب بالکل اچھا نہ لگے. انہیں باہر گھومنا اچھا لگے, موبائل پر اور انٹرنیٹ پر بیٹھا رہنا اچھا لگے, ٹی وی پر بیٹھا رہنا اچھا لگے, لیکن گھر کے کام اچھے نہ لگے, نماز پڑھنا اچھا نہ لگے, تلاوت کرنا اچھا نہ لگے.
یہ مزاج کے بگڑے ہونے کی علامت ہے اور بگڑے ہوئے مزاج کو سدھارا جا سکتا ہے. جیسے بیماری آتی ہے تو اس کا علاج ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اتنے مہربان ہیں, اتنا پیار کرتے ہیں اپنے بندوں اور بندیوں سے کہ ایک طرف تو اللہ تعالیٰ نے شوق دلایا کہ بھئی دیکھو تم اگر ہر ہفتے منڈے اور تھرسڈے پیر اور جمعرات کو روزے رکھ لو تو دیکھنا تمہاری روحانیت کتنی طاقتور رہے گی. تم مہینے کے 3 دن کے نفلی روزے رکھ لو تو بیلنس ہوتا رہے گا, بالکل ٹھیک رہو گے تم. اور اللہ میاں جانتے ہیں یہ بات کہ چاہے میں جتنا شوق دلاؤں, اکثر بندے اور بندیاں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے دوری ہو جائے گی تو اکثر بندے اور بندیاں اس مزاج کے ہو جائیں گے کہ وہ اپنے اختیار سے شوق سے روزے نہیں رکھیں گے. تو اللہ نے کہا کہ میں سال بھر میں 30 دن کے روزے فرض کیے دیتا ہوں, 1 مہینے کے روزے فرض کیے دیتا ہوں, تو پھر تو اکثر لوگ روزے رکھ ہی لیں گے جب فرض ہو جائیں گے. تو جب فرض ہو جائیں گے اور روزے رکھ ہی لیں گے تو کچھ نہ کچھ تو ان کا علاج ہو ہی جائے گا اور ان کا بگڑا ہوا جو بیلنس ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ مہربانی ہے اللہ کی کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ہمارے اس بیلنس کو سدھارنے کے لیے ہم کو یہ رمضان کے مہینے دے دیا. تو بس اتنا سمجھیے کہ اس میں ہم کو اس پر خاص طور پر ارادہ کرنا ہے, توجہ رکھنی ہے کہ ہمارا جو یہ جو پہلو ہے روحانی فرشتوں والا نورانی, یہ پہلو طاقتور ہو جائے. اب جو آدمی رمضان کے دن اور راتوں کو صحیح گزارے گا, باتیں آپس میں نہیں کرے گا اور شوق سے تلاوت کرے گا, رمضان میں ایسا ماحول بن جاتا ہے کہ دلوں کے اندر کی کیفیت بدل ہی جاتی ہے. تو وہ ریپیئرنگ کم سے کم اتنی تو ہو ہی جائے گی جتنی کم سے کم ریپیئرنگ ضروری ہے. یہ مہربانی اللہ تعالیٰ کی ہے, اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. میں نے چاہا کہ آج رمضان کے اس پہلو کو بھی آج آپ کے سامنے مختصراً عرض کر دوں. ہم میں سے ہر شخص اپنے اندر اس پہلو سے نظر ڈال سکتا ہے کہ کون سا پہلو اس کا ہے جو رول کر رہا ہے, جو لیڈ کر رہا ہے. کیا جانوروں والا پہلو ہمارے اوپر چھایا ہوا ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو مایوس ہونے اور گھبرانے کی بات نہیں, ارادہ کیجئے, توبہ کیجئے, ہمت کیجئے, اللہ سے مدد مانگیے اور اس بات کو سمجھ کر رمضان کے دن اور راتیں گزاریے. انشاءاللہ رمضان کے گزرتے گزرتے ہمارا بیلنس ٹھیک ہو جائے گا اور ہمارا روحانی پہلو طاقتور ہو جائے گا. ہم حیوانی پہلو کو مارنا نہیں, ہم کو اسے کچلنا اور ختم نہیں کرنا, اسے انڈر میں رکھنا ہے, کنٹرول میں رکھنا ہے, ماتحت رکھنا ہے. ظاہر ہے جب گھوڑا بے قابو ہو جائے تو گھوڑ سوار کی جان خطرے میں آ جاتی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم گھوڑے کو قابو میں رکھیں, ہم اپنے حیوانی پہلو کو اپنے کنٹرول میں رکھیں. یہ نہیں کہ حیوانی پہلو ہم پر چھا جائے. آپ جو اثر بات کی تعلیم میں سن رہے ہیں, چاہے وہ شہوت کی لائن کی گفتگو ہو, حرص اور لالچ کی لائن کی گفتگو ہو, یا غضب اور غصے کی لائن کی گفتگو ہو, یہ ساری چیزیں وہی ہیں. فرشتوں میں لالچ نہیں ہوتی, فرشتوں میں غضب نہیں ہوتا, فرشتوں میں شہوت نہیں ہوتی, اور یہ ساری چیزیں جانوروں والی ہیں, اور ان کا ہونا بھی ہمارے اندر ضروری ہے, لیکن رہیں یہ بالکل لگام ہمارے ہاتھ میں رہے. یہ ہم کو نشائیں نہیں, یہ ہم کو استعمال نہ کریں, ہم ان کو استعمال کریں, کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہو. سارا مسئلہ ہے کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہو, کنٹرول روح کے ہاتھ میں ہو. روح جسم کو استعمال کرے, جسم حاوی نہ ہو جائے. یہ بہترین موقع ہے اس مشق کا. اب جب آپ
اس مقصد کو سامنے رکھ کر روزہ رکھیں گے تو پھر آپ کے روزے کی تاثیر اس کا اثر کچھ اور ہی ہو جائے گا. اسی کو ایمان و احتساب کہتے ہیں کہ کوئی عمل کرو تو اس کی جو اصل حقیقت ہے اس کو سمجھ کر اس کا ارادہ کر کے وہ عمل کرو. ایسی بے خیالی میں کرتے چلے جاؤ گے تو ثواب تو ملے گا, فرض تو ادا ہو جائے گا, مگر شاید وہ مقصد حاصل نہ ہو جائے ہو پائے. اس لیے بھائی میری گزارش ہے کہ اب ہم ذرا اور زیادہ دھیان جمع کر روزے کی حقیقت کو سمجھتے ہوئے پچھلے چند دن سے جو روزے کے بارے میں کہا جا رہا ہے اس کی روشنی میں ہم اپنے اور زیادہ روزوں کو بہتر بنائیں, اور یہ ارادہ کریں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ روزے کے تمام مقاصد ہم کو اللہ عطا فرما دیجیے. اللہ پاک اپنے کرم سے ہمارے اوپر نظر کرم فرمائے. اب یہ پہلا عشرہ بالکل رخصت ہونے والا ہے, اس لیے اس سے پہلے کہ یہ رخصت ہو اللہ تعالیٰ کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کر لیں. بس آج اتنی ہی بات عرض کرنی ہے, کرنا انشاءاللہ کافی ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بس دعا پڑھ لیں, مجلس کے اختتام کی جو دعا ہوتی ہے دعا پڑھ لیں. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.